سب مسائل کے اشعار میں سے دو ہم خبر کے اشعار شامل کیے گئے پیش کر رہے ہیں. نبی سے پوچھا بعد معراج علی نے نبی سے یا رسول دو جہاں عرش پہ کیا کیا علی نے یہ نبی سے پوچھا یا رسول ہے تو جہاں عرش پہ کیا کیا دے گا. ہنس کے فرما یا کہ ہر جگہ بھی تیرے نور کا جلوہ دے گا. ہر جگہ بھی تیرے خون میں تر میں نے دیکھا علی اصغر کا گلا خون میں تر میں نے زخم اکبر کا کلیجہ دیکھا میں نے زخم علی اکبر کا کلیجہ Ah.
मैंने देखा अलम एक गठरी